प्रोग्राम में बात करेंगे कराची की, जहां सदर के इलाके में पाक फौज के जवानों की गाड़ी पर नामालूम अफराद की फायरिंग के नतीजे में 2 एहलकार शहीद हो गए हैं। एडिशनल आईजी मुश्ताक महर ने एहलकारों की शहादत की तस्दीक कर दी। वाकया पार्किंग प्लाजा में पेश आया और कहा जा रहा है कि 9mm की पिस्तौल इस्तेमाल की गई। कराची की ही अगर बात करें तो आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने पार्टी इजलास के बाद नए वजीर आला सिंध के नाम का ऐलान करना है। सिंध के वजीर खजाना मुराद अली शाह का नाम सरे फहरिस्त है, मगर सवाल ये है कि क्या पीपल्स पार्टी के MPs उनको नए वजीर आला के तौर पर तस्लीम करेंगे या नहीं। और आखिर में कुछ बात करेंगे साइबर क्राइम्स बिल की, जो मंजूरी के आखिरी मराहिल में है। साइबर क्राइम और साइबर हुकूक पर काम करने वाले मुख्तलिफ इदारों ने इस बिल पर शदीद तशवीश का इजहार किया है। आज सेनेट की कायमा कमेटी बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने बिल की मंजूरी दी है। अब सेनेट पर इस पर बहस होगी, जिसके बाद सदर पाकिस्तान इस पर दस्तखत करेंगे और ये बाकायदा कानून बन जाएगा। बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूँ गुरमीन सेठी। मैं नुसरत जावेद। 051260607 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं जो कि डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। और इस्तदा आपसे वही कि जब आपको थ्रू किया जाता है तो आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा कनेक्ट होते ही अपनी बात का आगाज़ कर दें और बराए मेहरबानी सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस हो। अगर आप कोई कमेंट करना चाहें या कोई सवाल तो आप हमें ट्विटर, फेसबुक और ईमेल के ज़रिए हमसे आप रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/bolbolpakistan1। हमें ट्वीट करने के लिए हमारा ट्विटर हैंडल है bolbolpakistan_ एंड bolbolpakistan@donnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। बहुत दिनों से गुलमीने मैं ये सोच रहा था कि आजकल जो मकबूजा कश्मीर में हो रहा है उससे तवज्जो हटाने के लिए शायद यहाँ कहीं ना कहीं कोई स्पॉट कोई चुनेगा या नहीं चुनेगा। मैं हरगिज़ सिक्योरिटी एक्सपर्ट नहीं हूँ क्योंकि अक्सर एंकर हैं, मैं नहीं हूँ। ठीक, लेकिन अल्लाह करे मैं गलत हूँ, लेकिन आज 2 आर्मी के नौजवानों को टारगेट करके शहीद किया गया है ऑलमोस्ट भरे बाजार में। बिल्कुल सदर। तो मुझे ये लग रहा है कि वहाँ के का कोई यहाँ के में रिप्लाई करने की कोशिश कर रहा है। और मैं इंटायरली मैं आपको दोबारा ये कह रहा हूँ कि ये मेरी खदशा है, गट फीलिंग है, बिल्कुल एक यानी आउट ऑफ द बॉक्स किस्म का एक शक आया है। ठीक है, मतलब और मैं ज़्यादा वरीड थोड़ा सा इसलिए इस बारे में हुआ हूँ कि इसी मौके पर कराची में जो है वो चेंज ऑफ गार्ड भी हो रहा है, शायद उससे फ़ायदा उठाया हो वो कायम अली शाह साहब का जाना और फिर ये कि भी रेंजर्स के अख्तियारात वो एक रुकी हुई बात, तो वो एक स्पेस में के ऐसे। और मैं दोबारा कह रहा हूँ कि आई विश कि मैं अपने इस खदशे में गलत हूँ। ठीक है, तो चूँकि ये वाक़या भी हुआ है, हम इसके लिए तैयार नहीं थे सच्ची बात कि इस पे हम तफसीली बात कर पाते और बाकी बातों के लिए तैयार थे, लेकिन आपकी लाइन में से मुझे बहुत शदीद एतराज़ है कि आपने सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी में एक वो बहुत इम्पोर्टेंट है, बहुत इम्पोर्टेंट, लेकिन उससे बहुत बड़ा वाक़या हो गया और आपने उसका जिक्र तक नहीं किया। आप पता नहीं कैसे अखबार पढ़ती हैं, मुझे हैरत हो गई। मैं समझा के तुम्हें मर गया कि बीबी आप जर्नलिस्ट बनो, एंकर मत बनो। अच्छा नहीं, क्या रह गया मुझे बताएं। देखो तुम मुझे बताओ, दुनिया की कदीम तरीन जुबानों में से एक है ना चीनी जुबान। बिल्कुल मोहनजोदड़ो की लिखी हुई जो जुबान है वो अभी तक नहीं को पढ़ पाया एक्सपर्ट, लेकिन चीनी कदीम तरीन यानी कि पहले जिसको लिखा गया बाकायदा और जो पढ़ी भी जा सकती है, ठीक है, ओके, उस जबान में इतनी जरखेज, इतनी कदीमी, इतनी तारीखी जुबान में एक नया लफ्ज जो है वो ऐजाद हो गया है।
اچھا ٹھیک ہے رائٹ سمجھ گئی میں چلے ٹھیک کیا نہیں سب ہم کچھ ارے بھائی صاحب یہ اخبار یہ دی نیوز یہ دیکھو فرنٹ پیج اور یہ فرنٹ پیج پہ میرے بھائی کی سٹوری ہے حذیفہ الرحمان کی جنگ میں بھی جس میں انہوں نے کہا ہے کہ وہاں پہ ایک انڈسٹریل وہ ہوتا تھا ایریا جس کو شینزن جہاں پہ جب جاگیردارانہ سماج سے آزاد ہوا چین اور انڈسٹری شروع ہوئی تو اس علاقے کو شینزن کہتے ہیں سب سے زیادہ انڈسٹریلائزڈ ہے ٹھیک ہے اچھا اس کی جو پیس ہے اس کی وجہ سے لفظ بنا ہے شینزن سپیڈ کہ وہ بہت تیزی سے ترقی کرتے کہ کوئی بھی علاقہ جب یعنی تیزی سے کوئی کاروبار کوئی شہر ترقی کر رہا ہو تو وہ کہیں گے کہ یہ شہر مثال کے طور پر گجرانوالہ ہے جی یہ شینزن سپیڈ کے ساتھ ترقی کر رہا ہے ٹھیک یہ لفظ متروک ہو گیا اب وہاں پہ کہا جا رہا ہے پنجاب سپیڈ واہ اس کو میں کیا خبر بناتی مجھے بتا ہیڈ لائن کیا بنتی آپ مجھے ہیڈ لائن بتائیں کیا بناتی اس کی یہ میں کیا ہے کہ ہمارے پنجاب سپیڈ شینزن سپیڈ کی جگہ پنجاب سپیڈ صحیح ہے ہمیں بتانی چاہیے تھی یہ اتنا اہم واقعہ ہے اور یہ دورہ اتنا اہم ہے کہ وہ غالب بیچارے ساری زندگی جو ہے یہ داد فریاد کرتے رہے کہ مقدور ہو تو ساتھ رکھوں نوحہ گر کو میں شہباز شریف صاحب تو چونکہ کامیابیوں کے جھنڈے گاڑتے ہیں تو ان کے لیے تو مدح پنجاب سپیڈ لیکن اس میں بھی ان کی تسلی نہیں ہوئی انہوں نے رپورٹرز کی طرح خود اپنے کارنامے پہ بی پر دیا ہے خود جس کو پیس ٹو کیمرہ کہتے ہیں پیس ٹو کیمرہ جو رپورٹر میں کہتا ہے کہ آج پاکستان کے وزیر اعظم کی ملاقات ہوئی انہوں نے خود کیا ہے وہ اگر ہے وہ پہلے آپ نے اس ساری بات کو نظر انداز کر دیا اتنا بڑا واقعہ ہے دورہ جا رہا ہے میری آج بڑی اہم میٹنگز ہوئیں چائنا میں ایک تو جو فرسٹ وائس پرائم منسٹر ہیں ان سے میری آج 1.5 گھنٹے کی ملاقات ہوئی اور انہوں نے پاکستان کی بھرپور حمایت کا یقین دلایا انہوں نے سی پیک پروجیکٹس کے وہ خود بھی انچارج لوگوں کے سامنے لانے کے لیے ہم جیسے کمی کا یقین دلایا کرنا پڑتا ہے اور ان کو نہیں کرنا پڑتا یہ اس میں خود کفیل ہو گئے اس کو کیا کہتے ہیں This is do it yourself spin doctrine اچھا میں نے سوچا اس کو سیلف رپورٹنگ شاید دیا تو پہلے بیچارے غالب کی جان عذاب میں وہ ان کی وہ کیا ہمارے جالب صاحب ایسے دستور کو بے نور کو اب تمہاری میری نوکریاں خطرے میں اب ہمیں ضرورت ہی نہیں کہ رپورٹر بھیجیں وہ خود ہی پہلے میٹنگ کر کے آئیں گے اور اس کے بعد خود ہی پیس ٹو کیمرہ کیا کریں گے اور کیمرہ مین عبدالوحید کے ساتھ میں ہوں شہباز شریف تو کیمرہ مین رانا ثناء اللہ صاحب کے ساتھ کیمرہ مین رانا ثناء اللہ کے ساتھ شہباز شریف اور بھئی اتنی یہ زبردست بات ہوئی ہے یہ کیا زبردست ہے یہ سارا سی پیک نے کسی اور صوبے سے نہیں گزرنا کوئی اور وزیر اعلیٰ گئے نہیں اب کیوں شہباز شریف سب سے زیادہ یہی ہے کہ میں رو رو کر مر گیا ہوں تمہارے ساتھ کہ گلمینے اینکر مت بنو صحافیوں کی طرح صبح اٹھ کے اخبار پڑھا کرو نہیں میں پڑھا تھا میں نے یہ خود ڈو اٹ یور سیلف اسپن ڈاکٹرنگ پیس ٹو کیمرہ نہیں تو آپ کو پتہ ہے ایک اور بھی تھی خبر آج اخبار میں ویسے یہ اخبار ہے میرے پاس اس کا ہیڈ لائن تھی اسی حوالے سے شہباز صاحب کی ہی وزٹ کے حوالے سے اس کی ہیڈ لائن تھی پی ایم ایل این کمیونسٹ پارٹی ٹو اسٹرینتھن ریلیشنز مطلب کہ دوسرے کے ساتھ روابط نہیں یہ جو کمیونسٹ پارٹی کی بات کر رہے ہیں یہ ڈین شاپنگ والی ہے کمیونسٹ پارٹی خدا نخواستہ موضوع تنگ والی نہیں نہیں وہ اب کیسے ہو سکتی ہے پی ایم ایل این کے ساتھ اگر ان کے رابطے تو ہو ہی نہیں سکتی یہ ہے وہ یہ یعنی پولٹری فارمنگ والی یعنی کمیونسٹ پارٹی انڈسٹری اورنج ٹرین اچھا اب یہ ساری پنجاب سپیڈ نے کیا پنجاب سپیڈ نے چونیا میں انڈسٹریل اسٹیٹ بنانے کے لیے بینک سے قرضہ لیا ہاں جی سپیڈ یہ ہے ایگزیم بینک سے تو اب کیا یہ قرضہ لینے کو سپیڈ کہتے ہیں پنجاب سپیڈ کے اتنی تیزی سے قرضے لیتے ہیں پنجاب سپیڈ ویسے نصرت صاحب میں کیا بولوں اب وہ کیا اور یہ سارا کچھ کرنے کی ضرورت کیا آن پڑی تھی کیا ضرورت آن پڑی آپ کو یاد ہے 18 جولائی کو بھی میں نے پروگرام میں کہا تھا میں نے کہا ابھی پرائم منسٹر صاحب تشریف نہیں لائے تھے یہاں میں نے کہا آئے جناب نیشنل سیکورٹی کونسل میں بیٹھیں میٹنگ کریں کیونکہ بہت سارے مسائل میں سے اب ایک نیا قضیہ کھڑا ہو گیا اور میں نے ڈان کا فرنٹ پیج دکھا رہا تھا کہ وہ سی پیک اور چائنیز خیبر گھومن کی سٹوری تھی ہمارے ڈان اخبار کے بالکل ٹھیک ہے اس کے بعد کیا ہوا ہے کہ شہباز صاحب آئے اور پھر گئے آرمی چیف کے پاس اکیلے اس دفعہ چودھری نثار کو ساتھ نہیں لیا
آپ کہا نہیں ہم اکیلے 1 on 1 وہاں سے آئے, بھائی صاحب کو اطلاع دی, وہاں اجلاس وغیرہ ہوا, خود جہاز پکڑا امریکہ. تو ایسے اقبال صاحب کو ہی لے جاتے چاہے اپنے ساتھ, مطلب کا کیا حال؟ ارے وہ بتانے گئے ہیں کہ میں ہوں نا ون ونڈو, میں ہوں نا, اور اتنی ون ونڈو کی اس کی پبلسٹی بھی میں خود ہی کروں گا, رپورٹنگ بھی خود ہی کروں گا. واٹ اے ونڈو. ارے اس کو تفصیل میں پڑھو نا, اپنی رپورٹنگ خود کی اور تم نے اس کو ہیڈ لائن میں نہیں ڈالا. پنجاب سپیڈ, اب جب وہ اپنا شو کریں گے نا, میں یہی کہہ رہی ہوں پنجاب سپیڈ تو ایسے کوئی illicit ڈرگ لگتا ہے. بالکل ایبسلیوٹلی. بہرحال وقفہ لیتے, وقفے کے بعد جب واپس آئیں گے تو شہباز شریف صاحب کو امید ہے کہ نصرت صاحب نے بخش دیا ہوگا, اس وقت تک بہرحال وقفہ لیتے ہیں, ہمارے ساتھ رہے گا. ٹویٹ ضرور کیجئے, ہمارا ٹویٹر آئی ڈی ہے بول بول پاکستان _ نہیں مجھے واقعی افسوس ہوا تم اہم خبروں کو جو ہے نا اس طرح نظر انداز کر دیتی ہو. دیکھو اس میں یہ ہے کہ پنجاب اسٹریٹ ایگزم بینک کی چیئرمین یہ خاتون تھی جنہوں نے یہ فقرے کہے, وومن امپاورمنٹ, اور اس کے بعد ان کے تعریفی الفاظ سن کر وزیر اعلیٰ پنجاب آپ دیدہ ہو گئے, ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. ایسے یعنی کہ ان کی اتنی امپورٹنٹ بات جو ہے وہ ہوئی ہے. میں جب غالباً 3ری یا 4تھی جماعت میں پڑھتا تھا تو پہلی مرتبہ چینی صدر آئے تھے, تو لاہور میں بھی دعوت, تو ہمیں وہ اسکول کے بچوں کو ہاتھ پہ جھنڈے, ہاں جی وہ مشہور چینی میں گانا گاتے ہیں, وہ یوں لگاتے تھے, چنگواہا پاکستان یو یی وان شوئے وان شوئے, یعنی پاک چین دوستی زندہ باد. بالکل یہ ہمیں یاد ہے, ابھی تک دیکھو مجھے یاد ہے, چنگواہا پاکستان یو یی وان شوئے وان شوئے. پتہ نہیں اس کی آپ نے کتنی نصرت صاحب ستیہ اب ایسا نہ ہو کہ اگر یہی پنجاب سپیڈ چلی تو آئندہ بچوں کو بار روڈ پہ کھڑے ہو کے کہنا پڑے کہ پنجابی چینی بھائی بھائی, پنجابی چینی بھائی بھائی. آج شہباز شریف صاحب کے پیچھے کیوں پڑ گئے ہیں نصرت صاحب, مطلب ایک ہی ہینڈز آن چیف منسٹر. بھائی وہ میرے کاروبار میں آگئے, وہ خود وہ رپورٹنگ میں آگئے ہیں, وہ پیس ٹو سکتے ہیں یعنی کیمرہ کر کے, اور مجھے تو اپنا روزگار خطرے میں پڑ رہا ہے. تم کہہ رہی ہو میں ان کے بھی چلو چھوڑو, دبا دینی چاہیے, دبا دینی چاہیے. وہ یہ کی کہ الیکشن کمیشن بنا تو خدا کا واسطہ آپ کو ہونا چاہیے تھا. آئین میں کیٹیگوریکلی ہے کہ قائد ایوان اور یہ دونوں مل کے, اس کے باوجود کنسلٹ کیا گیا جماعتوں کو, آپ نے پارلیمانی پارٹی, لیکن عمران خان اس کے باوجود ہر چیز منظور, لیکن پنجاب کا نامنظور. انہوں نے کہا ہم نے طارق کھوسا صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں 65 سال کا ہو چکا ہوں, میں تو کوالیفائی نہیں کرتا. انہوں نے کہا میں اپنا نام سن کے حیران ہوا. ہر بات اس کا ذکر کر رہا ہے, ANP کے بھی نمائندے تھے اس میں. کل خبر تو ہم نے دی تھی کہ یہ ہوا ہے. نہیں لیکن ان کے بھی اپنے تحفظات ہیں. ہاں وہ کیا ہے, وہ کسی اور اس کے جو ممبر تھے وہ اگر ہمیں لائن پر مل جائیں اور وہ ہیں تو میں انہی سے پوچھ لیتا ہوں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام نصرت صاحب. جی بہت بہت شکریہ جی ہمیں جوائن کرنے کا. یہ بتائیے کہ عمران خان صاحب کو تو پنجاب سے جو ممبر الیکٹ ہوئے ہیں اس پر ان کا اعتراض آیا تھا, لیکن وہ تو طارق کھوسا صاحب نے خود ہی وضاحت کر دی. آپ بتائیے کہ آپ نے کیا کیا ہے ایز ANP ریپریزنٹیٹیو, اور آپ کو کس بات پہ اعتراض ہے؟ مجھے جو ہے طریقہ کار پر اعتراض تھا. ہماری جو ہے یہ کمیٹی کی پہلی میٹنگ جو ہے وہ 15 جون 2016 کو رکھی گئی, ٹھیک ہے, اور ہم کمیٹی روم میں بیٹھے. اس کے تقریباً ٹائم 2 بجے کا تھا. 2:30 بجے آتے ہیں کہ بھائی میٹنگ آج نہیں ہے, ٹھیک, اور کل ہوگی. میں نے کہا وجہ اور کوئی نوٹس لے آئیں, کیا کس وجہ سے کینسل ہوئی ہے. اس میں صرف چیئرمین کا انتخاب تھا 16 جون کو, جو کہ پرویز رشید صاحب اس کمیٹی کے چیئرمین بنے. اس کے بعد پھر 25 جولائی کو دوبارہ میٹنگ رکھی گئی. اس پورے دوران جو تقریباً 1.25 مہینہ گزرا ہے, اس میں کمیٹی کو کسی قسم کے نہ کوئی نام آئے ہیں, نہ کمیٹی کی کوئی میٹنگ ہوئی ہے, نہ اس پہ کوئی ڈسکشن ہوا ہے. اور کل کے اجلاس میں ہمارے سامنے نام آتے ہیں, 3 نام اپوزیشن کی طرف سے اور 3 نام جو ہے حکومت کی طرف سے, اور تینوں نام جو دونوں طرف سے آئے ہیں ان میں ایک نام کامن تھا. تو اس سے صاف ظاہر ہوتا تھا کہ پیچھے کو مکمکا ہوا ہے اور نام فائنل پہلے سے ہو چکے تھے. تو میٹنگ شروع کرتے ہی تلاوت کے بعد انہوں نے نام پر آئے کہ بھائی چلے شروع کرتے ہیں, بلوچستان سے شروع کریں یا پنجاب سے شروع کریں. میں نے کہا اس پہ میری ریزرویشنز ہیں. تو میں نے کہا کہ یہ نام مطلب کس نے دیے ہیں, اور کس سے جو ہے نا آپ نے کنسلٹ کیا ہے, کسی پارٹی سے یا پارٹی لیڈران آپس میں بیٹھے ہیں, یا کمیٹی کو یہ نام پہلے کیوں نہیں بھیجے گئے. تو ان کے پاس نہیں جی یہ بات ہوئی ہے. میں نے کہا ہمارے ساتھ تو کسی قسم کی کوئی بات نہیں ہوئی, اور ایز اے ممبر ہمیں یہ نام ہمارے سامنے
10 दिन 15 दिन पहले आने चाहिए थे और इन मेंबरों को फिर हमें शॉर्ट लिस्ट करना चाहिए था। शॉर्ट लिस्ट का तरीकाकार क्या है? और सिर्फ नाम जो है मनपसंद लोगों के कि एक नाम आप दे दो, एक दूसरा दे दे, एक तीसरा दे दें, फिर उसमें एक सूबे से जो है ना फलाना पार्टी जो है वो अपना मेंबर मुंतखब करे, दूसरे सूबे से दूसरी पार्टी, तीसरे से तीसरी पार्टी, इसी तरह इन्होंने आपस में बैठकर तो फिर उन्होंने मुझे कहा कि ये आप जो है ना आप बात कहना क्या चाहते हैं, आप मुखालफत में जाना चाहते हैं? मैंने कहा जिन लोगों को मैं आज पहली मर्तबा नाम सुन रहा हूँ, अभी 5 मिनट के अंदर मैं इनकी मुखालफत किस वजह से करूँ, और अगर हिमायत करूँ तो हिमायत में किस वजह से करूँ? तो ये तो आपको चाहिए था कि कमेटी में जो है ना पहले ये नाम आते और इस पर हम बहस करते। तो बुनियादी तौर पर आपने एब्सटेन किया और आपको ANP के नुमाइंदा होते हुए एतराज बुनियादी तौर पर तरीक़ेकार पर है। जी जी बिल्कुल। आपका ये कहना है कि दिस कमेटी वाज जस्ट आई वॉच, और इन 3 जमातों ने यानी पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ, लेकिन उसके बावजूद देखिए इमरान साहब ने तो पंजाब के मेंबर जो हुए उन पे एतराज तो किया ना। नहीं उनके तो जो है उनके तो एक मेंबर आ गए थे ना एक सूबे से जो वो लाना चाहते थे। आपका मतलब ये है कि जो KPK से जो रिप्रेजेंटेटिव खातून आई हैं वो तहरीक इंसाफ की नुमाइंदा थी या यानी कि उनकी नॉमिनेटेड थी? मतलब मीटिंग में ये बात उन्होंने नहीं की, ये रिजर्वेशन मीटिंग में नहीं आई, मीटिंग के बाहर आकर फिर ये बातें बाहर आई हैं। और मैंने जो उनको साहब उन्होंने कहा कि फिर आप क्या मतलब आप फिर सिर्फ बलूचिस्तान पे एतराज करना चाहते हैं, बलूचिस्तान के मेंबर पर? मैंने कहा नहीं, मुझे चारों सूबों के मेंबरान पर एतराज इस वजह से है कि इनको फिर मैंने उन मेंबरान से पूछा, मैंने कहा ये बलूचिस्तान से जो नाम आए हैं आप लोगों को पता है कि ये कौन है, इनकी बैकग्राउंड क्या है, इनके अपने कैरियर में क्या कारकर्दगी गालिबन शकील साहब आए हैं जो कि जिनका नेशनल पार्टी से ताल्लुक रहा है ज़माने में, वही है ना जी? तो मैंने कहा ये मतलब ये बात ये है कि ये हमारी जो है अभी रिवायत बन गई है कि हम कमेटियों को हुकूमत जो है ना वो नजरअंदाज करती है मौके पर। बिल्कुल ठीक है जी, बड़ी मेहरबानी आपकी, ये आपने बहुत तफसील से हमें बताया। अब यही बात है ना कि ये तकल्लुफ करने की जरूरत क्या थी कि आज में ये बाकायदा क्लियरली वाज़ेह है कि वो मुशावरत करके लीडर ऑफ द ऑपोजिशन और लीडर ऑफ द हाउस तय करेंगे। अब ये खुर्शीद शाह साहब जो हैं ये बाकी अपोजिशन की सारी जमातों से अपने तौर पर कर लेते, लेकिन अगर आपने फेस ये देने की कोशिश की कि सारी पार्लिमानी पार्टी ने मिलकर ये किया, तो वो ये देखो जैसे बता रहे हैं। मेरे ख्याल में नुसरत साहब वो PTI वालों को वो उन्होंने किया, बिकॉज ये हुआ ये कि फिर सिंध से नहीं, लेकिन अभी वो दाऊद साहब बता रहे हैं ना, वो ऑन एयर कह रहे हैं, तो कान में तो नहीं कह रहे। नहीं वो कह रहे हैं कि वहां उन्होंने एतराज नहीं किया। खैबर पख्तूनख्वा से जो खातून आई है वो PTI की नॉमिनेशन थी, जो सिंध वाली है वो पीपल्स पार्टी की थी, पंजाब वाली PMLN की, और बाकी क्या करें। बहरहाल ये है कि मैं अब यानी ब्रेक पे जाना है और उसके बाद जाहिर है सिर्फ और सिर्फ शहबाज साहब को तो बख्श दिया ना मेरे। नहीं सिंध वहाँ जहाँ पे चेंज ऑफ गार्ड हो रहा है भाई, उस पर गौर करना पड़ेगा। नहीं वो तो अभी मीटिंग भी जारी है, उस पर बहुत जरूरी है बात करना। ब्रेक के बाद इस पे बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई ना कमेंट हो तो हमें लिख के जरूर भेजें। अच्छा बीबी, चूंकि वो चाइना का जिक्र है, मुझे बताया गया है गिलगित से को कॉल है, वो पहले ले लें फिर मैं सिंध की तरफ आ सकूँ। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम सर, हाउ आर यू सर? नुसरत भाई अल्लाह का शुक्र है जी, बिल्कुल बढ़िया। सर मैं गिलगित से मेजर जफर बोल रहा हूँ। जी भैया जी, मैं एक रिटायर्ड सोल्जर हूँ सर। बात यह है कि आपने खादिम आलाम के बारे में बताया कि वो CPEC के ऊपर बड़े जो है वो प्रोग्राम चला रहा है पंजाब में, लेकिन काइंडली टेल मी कि जी 2 ही दर्रे हैं जहाँ से ये रास्ता आएगा, आइदर खुंजराब और मिंतका। सही बात। दुनिया का कोई ऐसा जगह नहीं है उन जगहों के अलावा और कहीं नहीं है। सही बात। इट हैज टू ट्रेवल 230 किलोमीटर हुंजा नगर वैलीज को क्रॉस करके ये आएगा। बिल्कुल सही। अभी तक उन इलाकों के लिए माँ सिवाय गंदगी, कचरा और गाड़ियों के धुएं के अलावा कोई चीज वहाँ नहीं आएगी। तो हाउ कैन आई अलाउ हिम टू मेक द CPEC? नहीं, आप बिल्कुल सही जी। ये पहले भी हमें आपके इलाके से हमें कॉलें आ रही हैं, वो ये कह रहे हैं कि एक तरफ तो उस तरफ है और वो
جو ہے ادھر تو ہمارے کوئی ہل جل اور اتنی کوئی ڈیولپمنٹ اپیرنٹلی اتنی تیزی سے نہیں ہو رہی جتنی ہونی چاہیے. میں آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ اگر واقعی پنجاب سپیڈ ہو رہی ہے تو وہ سپیڈ گلگت میں بھی نظر آنی چاہیے اور یقیناً گوادر میں بھی نظر آنی چاہیے. آپ کا بہت بہت شکریہ. بی بی میں آپ سے کل عرض کر رہا تھا بہت ڈرتے ڈرتے ہمارے ہاں بہت غلط فہمیاں بہت مس انٹرپریٹیشن بہت ساری چیزوں کو کیا جا رہا ہے. بالکل ویسے ہی ہو رہا ہے جیسے کل میں نے جان کی امان باتیں ہوئے یہ کہا تھا کہ بہرحال قائم علی شاہ صاحب پر کرپشن کا تو کوئی الزام نہیں تھا لیکن ان کی کتنی بھد اڑائی گئی. آج اچانک مجھے لگا میڈیا والوں کو تو یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے کہ خدا نخواستہ کو ماتم کی کیفیت ہو گئی. اب ان کے ساتھ بڑا سمپتھی فیکٹر ہو رہا ہے. کل میں نے اس خدشے کا اظہار بھی کیا تھا کہ شاید مراد علی شاہ صاحب کو اتنی آسانی سے ہضم نہیں کیا جائے گا جتنا لوگ سمجھ رہے ہیں. اب یہ بات میں نہیں کہہ رہا. آج یہ شاید جتوئی صاحب کی رپورٹ بھی تھی جس میں انہوں نے کہا کہ جو با اثر خاندان ہیں وہاں کے پیپل لائک گھوٹکی کے مہر, شکارپور کے دورانی, لاڑکانہ کے چانڈیو, چیکوا آباد کے بجرانی, جام شورو کے ملک اسد سکندر, مٹیاری کے مختوم ایکسیٹرا ایکسیٹرا ایکسیٹرا, یہ جو بڑے خانوادے ہیں وہ شاید ان کو ہضم نہ کر پائیں. دوسرا میں نے یہ کہا تھا کہ چونکہ بنیادی طور پر یہ پروفیشنل ہیں, ساری تعلیم انہوں نے حاصل کی ہے امریکہ میں, اگرچہ ہی ہیز گون ٹو ویری ویری اسٹینفورڈ یونیورسٹی بہت, اور وہاں سے ایک نہیں 2 MA فرمائے, دو یعنی ماسٹرز کی ہے. لیکن ہمارے ایک ساتھی ہیں محسن ببر صاحب, بڑی نگاہ رکھتے ہیں اس ٹائپ کی تبدیلیوں میں. میں نے کہا میں اس سے پوچھوں یہ مجھے بتائے سندھ میں کیا انٹرنل فیلنگ کیا ہے اس تبدیلی کے بارے میں. السلام علیکم محسن. السلام علیکم نصر صاحب. جی بھائی صاحب آپ کا کیا خیال ہے؟ کل مجھے خدشہ تھا کہ لوگ کچھ اتنا اس نام سے اتنے خوش نہیں ہوں گے بااثر لوگ, لیکن آپ کا کیا ایس عام آدمی کے نقطہ نظر سے یا مڈل کلاس کے نقطہ نظر سے آپ کیا محسوس کرتے ہو اباؤٹ دس چینج, کہ کیا آپ کو فیڈ بیک آ رہا ہے؟ نظر صاحب کوئی عام آدمی جو خاص طور پر مڈل کلاس جو پڑھا لکھا طبقہ ہے اس میں سے تو میں نے آپ کو بتایا کہ وہ بھٹو کا شہر تو وہ ختم ہو چکا ہے اب سندھ میں. تو جس طریقے سے پہلے مڈل کلاس بھی سڑکوں پر تھا, ماڈی کی تحریک میں بھی تھا, ابھی اس معاملے پر جو ہے ایک ہی رائے سامنے آ رہی ہے اور وہ یہ رائے یہ ہے کہ کیا فرق پڑ جائے گا کوئی بھی آ جائے, مراد علی شاہ صاحب آ جائیں, منظور حسان آ جائے یا مسئلہ, کیونکہ یہ سارے اسٹنگز تو تھے ہی زرداری صاحب کے پاس. نہیں آپ یہ کیوں کہہ رہے ہو کہ مراد علی شاہ آ جائیں یا منظور حسان آ جائیں, آپ کو خدا نخواستہ یہ خدشہ ہے کہ ابھی بھی شاید مراد علی شاہ نہ ہوں, یہ کیا بات کی ہے یار؟ مراد علی شاہ صاحب کا جب تک نصرت صاحب جب تک قاصد زرداری پیپلز پارٹی کی طرف سے فارمل اناؤنسمنٹ نہیں ہوتی, ابھی تھوڑی دیر میں ہو جائے گی نا یار. سر یہ تو آپ اور ہم کہہ رہے ہیں نا, میڈیا والے تو ہم کچھ بھی کہہ دیتے ہیں پھر بعد میں پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے کہ جب تک کہ فارمل اناؤنسمنٹ نہیں آتی تب تک کوئی بھی نام چلتا رہے, چلے اچھا ہے پاپولر نام ہے, لیکن جب تک ادھر سے اناؤنسمنٹ نہیں ہوتی, کیونکہ نصرت صاحب 5 گروپ کام کر رہے ہیں پیپلز پارٹی میں. مفتی شاہ صاحب کی اسٹیٹمنٹ آ چکی ہے, انہوں نے کہا جی مجھے تو پتہ ہی نہیں کہ کون ہونے جا رہا ہے, وہ ویسے لیڈر آف دی اپوزیشن ہوتے ہیں جی. اس کے علاوہ پیپلز پارٹی میں سینئر لیڈر ہیں, ان کو پتا ہے, ان کے بغیر تو کچھ ہوتے بھی نہیں, لیکن ان کو پتا نہیں ہے. ایک مخدوم صاحب کا گروپ تھا, اس میں بہت ہی کم ایم پیز ہیں. وہ تو ان کے بیٹے جو ہیں جمیل صاحب کل ملے میرے آصف علی زرداری صاحب سے, بہت ہنستے ہنستے تصویر انہوں نے کہا جی ہماری باری بھی جو تھے نا, بیوی نے وعدہ کیا تھا کہ وزیر اعظم بنائیں گے, نہیں بنایا, پھر آپ نے کہا سی ایم بنائیں گے, نہیں بنایا, پھر کہا سی ایم بنائیں گے, نہیں بنایا, اب تو باری کوئی دے دیں. اس حوالے سے کچھ نہ کچھ ان کو مل ہی جائے گا مخدوم صاحب کو, لیکن مسئلہ کیا ہے تو چلے یہ تو نیوٹرلائز کیا نا آصف علی زرداری صاحب نے, اور ممکنہ سر سارے آپشنز آج پتہ چل جائیں گے. بلاول صاحب پہنچ گئے ہیں کراچی, سارے لوگ آ رہے ہیں. آج منظور حسان کے بیاہ پر ان کے بھائی ملے تھے زرداری صاحب سے, میر مظہرک صاحب کے جو ہے وہ بھی ملے تھے زرداری صاحب سے آج دبئی میں, وہ بھی پہنچ گئے وہاں پر. تو آج یہ جوڑ توڑ لوکل جو جوڑ توڑ ہے وہ چل رہا ہے. اور آخری لیکن آپ بالکل آبجیکٹیولی یار یہ تو بتاؤ نا, بہرحال مراد علی شاہ جو ہے ایک اسینشلی ٹھیک ہے, یہ اتنے پولیٹیکل نہیں ہیں, لیکن ایک ٹیکنوکریٹ تو ہے نا وتھ سم گڈ ریپوٹیشن, کہ یہ بھی آپ اس پہ بھی اعتراض ہے. سندھ میں ٹیکنوکریٹ اگر کام آتے تو کیا بات تھی, لیکن مراد علی شاہ صاحب کی خود جو پرفارمنس ہے پچھلے فائنانس کی, وہ سب کے سامنے پتا ہے کہ کوئی اچھی نہیں رہی ہے. اور انہوں نے 50% بھی معاملہ نہیں ٹھیک کی ہے ڈیولپمنٹ سیکٹر میں. سندھ کی ڈیولپمنٹ کا حال فزیکل ڈیولپمنٹ ہے نہیں,
उनकी अपनी परफॉर्मेंस भी देखें फाइनेंस में कोई इतनी अच्छी नहीं रही है। ये तो डॉक्यूमेंट्स पे चीजें, रिकॉर्ड की बातें मैं आपको बता रहा हूँ। अब मसला ये है कि सिंध में एक सादात ग्रुप है जिसको आप अच्छी तरीके से जानते हैं, जो हमेशा ये भी कहा जा रहा है कि हमेशा सैयद ही क्यों होता है, लेकिन देखिए ना मोहम्मद बिन कासिम ना होते तो इस्लाम कैसे सिंध में आता है यार। सर सैयद साहब की तो ये मेहरबानी है, हम तो कैसे भूल सकते हैं, लेकिन मसला ये सियासत का है। यहाँ पर सैयद जो ग्रुप है वो इस दफा मुझे टूटता हुआ नजर आ रहा है। इस दफा कायम अली शाह साहब नाराज हैं, जैसे वो गए हैं तो वो नाराज नजर आए हैं। खुर्शीद शाह साहब नाराज हैं, तो सैयद ग्रुप बिखरता टूटता हुआ इस वक्त सिंध में नजर आ रहा है। और यही शायद मुराद अली शाह साहब के लिए लम्हा फिक्रिया हो इस वक्त कि अगर सैयद ग्रुप भी मुझे इस वक्त सपोर्ट नहीं करेगा तो फिर शायद जरदारी साहब भी डगमगा जाएंगे। आखिरी खबरें आने तक मैं नुसरत साहब कम से कम सिंध की सियासत। अरे मियाँ तुमने तो इंतहाई कर दी, मसलन के मुझसे भी गए गुजरे हो, क्योंकि मैं अपने नौजवान साथियों को कहता होता हूँ कि मामला जब खबर का हो तो आबे हयात भी हो तो उबाल के पी लेने में कोई हर्ज नहीं। बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया आपका। ये जो एक बात कर रहा है ना, अभी ये बात हमने कैसे फर्ज कर ली नुसरत साहब मीडिया में कि मुराद अली शाह ही हैं, वो चूंकि मतलब पहले गए शायद हो ही जाए, बट हाउ डिड वी डिसाइड? बात थी वैसे मेरे साथ भी ये मैंने कल कहा था आपको कि आसिफ साहब का जब मैंने इंटरव्यू किया था तो उन्होंने कहा था कि मैंने बनाना मुराद अली शाह को मैं चाह रहा हूँ, लेकिन वो तारीफ बहुत होती है, लोग कहते हैं बहुत कॉम्पिटेंट आदमी है। वो मुझे ब्रेक का कह रहा है। इसके बाद मैं तुम्हें ये बताता हूँ कि इसमें पॉसिबल और क्या पॉसिबिलिटी और बीबी मजीद जमीन पार्टी बननी है पाक साफ लोगों की। क्या उसका नाम बहुत अच्छा रखा था आपने, लेकिन वो मजीद जमीन पार्टी में। वक्फे के बाद इस पे मजीद बात करते हैं, हमारे साथ रही। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर आईडी है बोल पाकिस्तान _। अच्छा बीबी, ये मोहसिन बबर साहब की जो है इनकी ये तो कह रहे हैं अभी तक वो जवानी का जो इनकलाबीपन होता है आप में भी जो काफी पाया जाता है, नॉट विथ स्टैंडिंग, लेकिन मुझे कम से कम इस बारे में कोई शुबा नहीं है कि नॉमिनेट मुराद अली शाह नहीं होना है। और मैंने कल भी आपकी खिदमत में किया था कि लोग गलत इंटरप्रेट कर रहे हैं कि मुराद अली शाह जो है ये सिर्फ बिलावल भुट्टो की चॉइस है। ठीक, अच्छा राइट। अब ये कि तमाम लोग जो हैं तज़िया फरमाते हुए कहते हैं लेकिन देखना ये पड़ेगा कि क्या ये इंडिपेंडेंटली काम कर सकेंगे। तो जब इंडिपेंडेंट काम की बात करते हैं तो सिर्फ एक जिक्र करते हैं कि दुबई से जरदारी साहब और यानी जरदारी साहब और उनकी बहन और वो, और दूसरी बात नहीं करते इंडिपेंडेंट एपेक्स कमेटी। हाँ, वहाँ भी बैठना अच्छा, अब ये देखना पड़ेगा कि मुराद अली शाह साहब के जरिए वो आसिफ जरदारी साहब असर्टिव होना चाहते हैं या नहीं, सब में से होना चाहते हैं। ठीक, अच्छा ये बात कहते ही मैंने आपकी खिदमत में कल ये अर्ज किया था, जो आज मैंने इसीलिए दूसरों की खबर की है कि अगर ऐसा मसला होना है कि असर्ट करवाना है, क्योंकि मुराद अली शाह साहब आपको एक मरतबा याद होगा, अभी आसिफ अली जरदारी साहब यहीं थे, कराची में एक इजलास हुआ था, आसिफ अली जरदारी साहब ने एक चिट लिखी थी और वो चिट एक किसी को पास की गई थी कि जनाब जरा ये भी मामलात हैं, तो वो फिक्र मुराद अली शाह ने बोले थे। ठीक है, अच्छा मुराद अली शाह साहब की चूँकि सारी ट्रेनिंग अमेरिका में हुई है तो ये आम तौर पर ये जो एपेक्स कमेटी के इजलासों में बैठते हैं तो वहाँ ये सर्वर नहीं करते, बाय नेम बात करते हैं। सो यू नो, तो ये बात उलट भी, तो इसलिए इनको काबू में रखने के लिए कुछ ना कुछ तो तैयारी चाहिए। इस बात का जिक्र सिर्फ आज डॉन के एडिटोरियल में था। ठीक है, कि जनाब दो किस्म के प्रेशर्स होते हैं चीफ मिनिस्टर पे, बेचारे पे। हर चीफ मिनिस्टर जो है इतना खुश नसीब नहीं होता जितने जो आजकल पंजाब स्पीड है, समझी ना बात, सिंध में पंजाब स्पीड नहीं चलती, वहां चल गई है चीन में, नहीं जाहिर है। तो एनीवे अब उसके हवाले से सच्ची बात है कि मुझे खदशा ये था कि शायद तैयार किया जाएगा मखदूम फैमिली से। ओके, बहुत पुराने पीपल्स पार्टी, लेकिन बिल्कुल ठीक, कल उनकी मुलाकात हो गई और आसिफ अली जरदारी साहब और मखदूम साहब बहुत उन्होंने मुस्कुराते हुए, ठीक है, फोटो खिंचवाई, तो इसका मतलब है कि तसल्ली वसल्ली उधर हो गई। ठीक है, तो फिर तो कैबिनेट भी नहीं बनी है ना। अब मुझे ये महसूस हो रहा है कि देखना अभी भी है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मुराद अली शाह को फौरी तौर पर वोट नहीं मिलेंगे, ओके, वो डेफिनेटली इलेक्ट हो जाएंगे, लेकिन मुझे अभी भी खदशा है कि कुछ डिलिबरेट एब्सटेंशंस होंगी। ओके, ठीक, या अगर हुई भी तो अभी बिलावल भुट्टो साहब के सामने कुछ रिजर्वेशंस का इजहार इस वक्त जो मीटिंग हो रही है होगा,
بددلی سے ووٹ دے دیا جائے گا، لیکن جس دن مراد علی شاہ نے پراپرلی ٹیک اوور کیا تو انہیں واچ کیا جائے گا. اگر تو یہ نہیں تو ان کے لیے مشکلات پیدا کی جائیں گی کیا؟ پیپلز پارٹی کے لوگ ان کے لیے اپنے ہی چیف منسٹر کے لیے مشکلیں پیدا کریں؟ یہ پیپلز پارٹی کے تھوڑی ہے، مثلا کہ مہر صاحب کو کیا لینا پیپلز پارٹی سے؟ ہاں نہیں، وہ تو جنا جتے ہو دے نال، وہ پھر بھی الیکٹ ہو جائیں گے. یہ وڈیرے ہیں، ٹھیک ہے، دس از وڈیرا شاہی، دس از وڈیرا پالیٹکس. جاتی بھی نظر نہیں آتی پارٹی کے ساتھ جو بھی ہو. اگر وہ ان کی اگر ادھر سے ادھر جا کے، اب اس میں مسئلہ یہ ہے کہ وہ سینئر جونیئر کا مسئلہ قدیب کے بری ہم بھی اس وقت سے ہیں. وہ قائم علی شاہ صاحب سی وجہ سے وہ بچت یوں ہو جاتی تھی کہ قائم علی شاہ صاحب بھٹو صاحب کے زمانے سے تھے، اور جتنے بھی سندھ کے انکلز تھے بنی لائک غلام اسود جتوئی صاحب مرحوم، اور بعد ازاں جی کراچی سے کال. السلام علیکم جی. ہیلو السلام علیکم جی. وعلیکم السلام سر. جی حکم کیجیے. ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی بالکل، آپ فرمائیے جلدی سے اپنی بات. سر میرا سوال یہ ہے کہ قائم علی شاہ صاحب آئیں یا مراد علی شاہ صاحب آئیں، بیسکلی عوام کو یہ سمجھنا چاہیے، اور آپ یہ دیکھیں کہ دماغ تو دبئی سے ہی چلے گا جو ہونا ہے. قائم علی شاہ نے جتنے لوگوں کو ان کی حکومت میں جتنے لوگ مرے یا جو بھی کرپشن ہوا اس کا احتساب کون کرے گا؟ یہ ملک تو ایسے ہی چلتا رہے گا. مراد علی شاہ آئیں، یہ شکلیں بدلتی جائیں گی. لوگ تو ایک ہی مائنڈ سیٹ اپ کے ہیں نا. اچھا تو پھر ایسا کریں کہ لوگ نئے امپورٹ کریں کہ یہیں سے کہاں سے لائیں؟ ان لوگوں کو میرے بھائی لوگ کہیں اور سے امپورٹ کریں نا، اسی میں سے آئیں گے نا جس جماعت کو میجورٹی ملی ہوئی ہے. کیا خیال ہے؟ یہی تو عوام کو چاہیے کہ اب اتنی عقل لے کہ اب عوام جب ہوگی تو ابھی انہوں نے آزاد کشمیر میں عقل دکھا دی نا. جی بڑی مہربانی. ایک اور کال ہے جی. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. حسن صاحب میں راول پنڈی سے نائلہ شاہین بات کر رہی ہوں. جی فرمائیے، جلدی سے بات کیجیے، ہمارا وقت اس وقت کم ہے. جی میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں جو پاک سرزمین کراچی میں اب مصطفیٰ کمال صاحب نے بنائی ہے، کیا وہ ایم کیو ایم پارٹ 2 ہے یا ایک الگ پارٹی ہے؟ نہیں جی الگ پارٹی ہے، بالکل وہ ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. وہ اپنا وہ لالو کھیت میں نہیں بنی، وہ کہیں اور بنی ہے. بہت شکریہ. اب یہ دیکھنا ہے. ایک اور کراچی سے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام سر. خان محمد راج پر بول رہا ہوں، سائیں قائم علی شاہ کے ضلع خیرپور سے. جی صحیح سر. یہاں پہ عرض کرتا چلوں کہ ابھی جو بلاول صاحب سے سائیں صاحب کی جو ملاقات ہوئی ہے اس میں تو سائیں صاحب کو بلاول صاحب نے کہا ہے کہ یہ پارٹی کا اثاثہ ہے. ہاں تو اثاثہ ہے تو اسپیکر بنا دیں گے نا. نہیں سر وہ تو ہے، لیکن سائیں صاحب کے کارنامے بھی تو دیکھو. تو یہاں پہ ضلع خیرپور کے تحصیل تھا میروا، نارا تحصیل تھا. 1995 میں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو اس وقت وزیر اعظم تھی، جنہوں نے 498 بے زمین ہاریوں اور پی پی ورکرز کو 8000 سے زائد زمین مفت تقسیم کی تھی. بعد میں نگران وزیر اعلیٰ آیا تھا، انہوں نے ایک زبانی حکم پہ انہیں رد کر دیا. بعد میں جب سائیں صاحب کو کئی بار اس کے 8 برس تو سائیں صاحب نے کوئی خیال نہیں کیا، وہ بی بی نے جو زمین دی ہوئی تھی ان کو غریب کسانوں کو کچھ بھی کان بھی نہیں دھرا. اچھا چلے نہیں کیا تو پھر تو آپ خوش ہو جائے. آپ کا چلے جی بڑی مہربانی. شاپ کلوزنگ. پھر تو آپ کی تسلی ہو گئی، آپ کا بدلہ اتر گیا. بے زمین کسانوں کی بد دعا لگ گئی قائم علی شاہ کو. بہت شکریہ. خدا حافظ.